ہے अर्ज़ वतन कुर्बान तुझ पर हमारे तमाम नौजवानियाँ। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और अहले बैत पर। दोस्तों, तमाम मनाजिर जो हैं वो आप सबके सामने हैं, इसलिए मैं उन तमाम चीज़ों का ज़िक्र नहीं करना चाहूँगा। मैं सिर्फ वो चीज़ों का ज़िक्र करना चाहूँगा जो चीज़ें आपसे पोशीदा रह गई हैं, जो चीज़ें आपके सामने हैं मगर आप लोगों को पता नहीं चल रही। वो ज़िक्र उन चीज़ों का ज़िक्र करूँगा जिन चीज़ों का आपके पास नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हमारे DGISPR साहब ने भी कहा कि सोशल मीडिया के ऊपर जो इस जंग के दौरान, इस कशीदा हालात के दौरान, इस कशीदगी के दौरान, इन तमाम 8 मई से लेके 12 मई तक का जो ये 2-4 दिन थे, इन दिनों के दरमियान में जो हालात रहे उसके अंदर पाकिस्तानी नौजवानों ने जिस तरह से पाक फ़ौज का साथ दिया वो काबिल तारीफ़ है, जो कि DGISPR साहब भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसको एडमिट कर चुके हैं। और जावेद चौधरी साहब जो हैं, जो कि ख़ास तौर पर कह सकते हैं कि वो PTI के ज़्यादातर अगेंस्ट उनके व्लॉग्स होते हैं, वो भी इस चीज़ की तारीफ़ किए बिना नहीं रह सके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नौजवान हैं उन्होंने किस तरह से पाक फ़ौज को डिफेंड किया। पाक इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जिस तरह से जो भी मामलात चले, उसके अंदर मोदी को सबसे ज़्यादा रगड़ा लगाने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान साबित हुए। मैं कुछ अदाद शुमार आपके सामने रखना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल पेज से जितनी पोस्टें हुई और उनको जितने व्यूज़ मिले, और उसके मुकाबले में जो हुकूमत में इस वक्त पार्टी है, जिस पार्टी का इस वक्त वज़ीर आज़म है, पंजाब के अंदर वज़ीर आला हैं, उनके ऑफिशियल पेज से उतनी पोस्टें ना हो सकी। यहाँ तक का अदाद शुमार आए हुए हैं कि उन नून लीग की पोस्टों में से सिर्फ 2 दफ़ा मोदी का जिक्र किया गया। आखिर वजह क्या है, इसको हम साइड पे रखते हैं। मेरा टॉपिक नून लीग इस वक्त बिल्कुल नहीं है। मेरा टॉपिक इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल वॉरियर्स जो हैं, जो सोशल मीडिया वॉरियर्स हैं, उन्होंने किस तरीके से पाकिस्तान के जो इमेज है उसको किस तरह से उन्होंने पब्लिसिटी की, और किस तरह से उन्होंने पाक फ़ौज का साथ दिया, और किस तरह से उन्होंने मोदी की बैंड बजाई। मतलब कि उन्होंने साबित किया कि वो पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन हैं, वो असल मुहिब्बे वतन हैं, जो कि अंदरूनी लड़ाइयों को भूल कर अपनी जो उनके ऊपर जुल्म सितम हुआ वो सब कुछ उन्होंने 8 मई से लेकर 12 मई तक सब कुछ उठाकर एक साइड पर रख दिया। और एक साइड पे रखने के बाद उन्होंने एक ऐसा मोर्चा संभाला जिस मोर्चे में इंडिया को शिकस्त हुई। भारत को 2 जगह पर शिकस्त हुई। एक शिकस्त है जो पाक फ़ौज ने शिकस्त दी, जो पाक फ़ौज के PF के नौजवान थे, जिनमें कामरान मसीह, मैं इसलिए उसका ज़िक्र कर रहा हूँ क्योंकि वो एक अक़लियती नुमाइंदा है हमारा, और उसने जिस जज्बे के साथ उसने भारत के ऊपर अटैक किया और उनका डिपोस को, उनकी एयरबेस को निस्तो नाबूद कर दिया। हालांकि वो ये भी चाहता था कि उसको और ज़्यादा परमिशन मिले तो वो दिल्ली को सफ़ा हस्ती से मिटा दे। जिस तरह इंडिया के सोशल मीडियाज़ ने
لاہور کو، کراچی کو، فیصل آباد کو، اکاڑے کو، سیالکوٹ کو، پشاور کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا تھا سوشل میڈیا کے اوپر۔ انڈیا کا میڈیا اور انڈیا کا سوشل میڈیا سارے کا سارا جھوٹ کا پلندہ تھا، جس کو پاکستان تحریک انصاف کے جو واریئرز ہیں انہوں نے اس طرح سے ٹیکل کیا کہ انہوں نے اس کو اڑا کے رکھ دیا۔ انہوں نے ہر ایک چیز کی حقیقت بیان کی، انہوں نے وہ ویژولز دکھائے جو کہ ویژولز انڈیا نے اپنے چینلز کے اوپر دکھانے پر مجبور ہو گئے، جو چینلز مودی کے اگینسٹ چل رہے تھے۔ ان چینلز نے بھی پاکستان تحریک انصاف کے واریئرز کے اکاؤنٹ سے وہ ویڈیوز اٹھائیں کہ کس طرح سے جو انڈیا خوف پیدا کرنا چاہتا تھا اپنے ڈرونز کو پاکستان کی حدود میں داخل کر کے، کس طرح سے سویلینز نے پاک فوج کے ساتھ مل کے ان ڈرونز کو نیچے گرایا۔ نہ صرف نیچے گرایا، ان ڈرونز کے ساتھ سارا دن بچے کھیلتے رہے۔ آپ دیکھیں، ایک قدرتی نظام ہے کہ جہاں پر بھی کہیں پر کوئی اس طرح کا حادثہ ہو جائے، دھماکہ ہو جائے، تو وہاں سے لوگ دور بھاگتے ہیں، مگر پاکستانی عوام، پاکستانی مسلمان، پاکستانی محب وطن پاکستانی، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے، کسی بھی مسلک سے ہیں، وہ اس چیز کی طرف بھاگے ہیں جہاں پر سننے میں آیا کہ یہاں پر ڈرون گرا ہے، یہاں پر میزائل گرا ہے، وہ اس طرف کو بھاگے ہیں۔ وہاں پر جا کر انہوں نے ٹک ٹاک بنائے، اپنے ریلز بنائی، انہوں نے یوٹیوب کے شارٹس بنائے، اور بنا کر انہوں نے مودی کے منہ کے اوپر جوتے مارے۔ میں لفظ تھپڑ کا نہیں کہہ رہا، میں لفظ جوتا استعمال کر رہا ہوں۔ یقیناً یہ جوتے تھے کہ مودی پاکستانی قوم کو، پاکستانی عوام کو وہ ڈرانا چاہ رہا تھا، وہ خوف و ہراس پھیلانا چاہ رہا تھا پاکستان کے اندر، مگر پاکستانیوں نے اس خوف و ہراس کو ہنسی مذاق میں اڑا کے رکھ دیا۔ اسی طرح جس طرح ہمارے پاک فوج نے اس کی تمام ڈیفنس کو ہوا میں اڑا کے رکھ دیا۔ آپ نے سوشل میڈیا پہ تمام وہ ویژولز دیکھے ہوں گے، کس طرح سے پاکستان کے ایئر فورس نے جا کر وہاں پر اٹیک کیے، اور کس طرح سے ان کی گولہ باری سے اپنے جہازوں کو بچاتے ہوئے ان کے ڈیپوز کو، ان کی ایئر بیسز کو تباہ و برباد کر دیا۔ پھر آپ نے وہ ویژولز بھی دیکھے ہوں گے کہ کس طرح سے میزائل 1 کا جو فتح میزائل ہے اس کو کس طریقے سے چلایا گیا، اور کس طریقے سے ان میزائلز کو چلاتے ہوئے ان کی ویڈیوز جاری کی گئیں، ان ویژولز کو جاری کیا گیا، پبلک کیا گیا۔ اس کے پبلک کرنے پر اس کو اتنا کہہ لیں کہ پھیلا دیا گیا کہ وہ ویژولز پوری دنیا نے دیکھے۔ جیسے کہ DGISPR صاحب نے کہا تھا کہ پاکستان جب جواب دے گا تو انڈیا نہیں بتائے گا، پوری دنیا کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان نے جواب دیا ہے۔ اسی طرح سوشل میڈیا واریئرز نے انڈیا کے سوشل میڈیا کو شکست دے دی، جو کہ پاکستانی سوشل میڈیا واریئرز سے کہیں تعداد میں بہت ہی زیادہ ہے، مگر یہ پھر ثابت ہوتا ہے کہ جذبہ ایمانی جو ہے وہ کم اور زیادہ کا کوئی مقابلہ نہیں ہوتا۔ جب جذبہ ایمانی ہوتا ہے، ایک طرف چند افراد ہوتے ہیں، دوسری طرف لاکھوں کی فوج ہوتی ہے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ جذبہ ایمانی کو دیکھتے ہوئے کن کو فتح نصیب کرتا ہے؟ جن کے اندر جذبہ ایمانی ہوتے ہیں، چاہے وہ مٹھی بھر لوگ کیوں نہ۔ تو اس لیے میں کہوں گا پاکستان کی عوام کو، پاکستانی نوجوانوں کو، کہ جس طرح سے وہ ابھی تک پاک فوج کا انڈیا کے مقابلے میں دفاع کر رہے ہیں، وہ اس دفاع کو جاری رکھیں۔ اور میں امید کروں گا پاکستانی اداروں سے کہ پاکستانی ادارے بھی ان کو اپنی بچے سمجھتے ہوئے ان کی چھوٹی موٹی نادانیوں کو معاف کریں، کیونکہ بڑوں کا کام
ہوتا ہی چھوٹوں کو معاف کرنا ہے، اور ویسے بھی ریاست تو ماں کی طرح ہوتی ہے۔ اگر بچوں نے ستیلی ماں نہیں سمجھا تو اب ماں پر بھی فرض ہے کہ وہ بھی بچوں کو ستیلے بچے نہ سمجھے۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیں وائس آف پاکستانی۔ اللہ حافظ۔